اللہ الرحمن الرحیم ارتہو اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. عم یتساءلون کس چیز کے متعلق یہ سوال کر رہے ہیں. عن النبأ العظیم ایک بڑی خبر کے متعلق. الذی ہم فیہ مختلفون جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں. کلا سیعلمون ہرگز نہیں. عن قریب انہیں پتہ چل جائے گا. ثم کلا سیعلمون ہرگز نہیں. عن قریب انہیں پتہ چل جائے گا. الم نجعل الارض مهادا کیا ہم نے زمین کو فرش. والجبال اوتادا اور پہاڑوں کو میخے نہیں بنایا. وخلقناکم ازواجا اور ہم نے تمہیں جوڑے جوڑے بنایا. وجعلنا نومکم سباتا اور ہم نے تمہاری نیند کو راحت کا ذریعہ بنایا. وجعلنا اللیل لباسا اور ہم نے رات کو پردہ بنایا. وجعلنا النہار معاشا اور ہم نے دن کو روزی کمانے کا وقت بنایا. وبنینا فوقکم سبعا شدادا اور ہم نے تمہارے اوپر سات مضبوط آسمان بنائے. وجعلنا سراجا وحاجا اور ہم نے چمکتا ہوا چراغ بنایا. وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا اور ہم نے بادلوں سے زور سے بہنے والا پانی اتارا. لنخرج به حبا ونباتا تاکہ ہم اس کے ذریعے نکالے اناج اور سبزہ. وجنات الفافا اور گھنے باغات. ان یوم الفصل کان میقاتا بے شک فیصلہ کا دن مقررہ وقت ہے. یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا جس دن سور پھونکا جائے گا پھر تم فوج در فوج آؤ گے. وفتحت السماء فکانت ابوابا اور آسمان کھولے جائیں گے پھر وہ دروازے ہی دروازے ہو جائیں گے. وسیرت الجبال فکانت سرابا اور پہاڑ چلائے جائیں گے پھر وہ سراب کی طرح ہو جائیں گے. ان جہنم کانت مرصادا یقیناً جہنم گھات میں ہے. للطاغین مآبا سرکشوں کا ٹھکانہ ہے. لابثین فیہا احقابا جس میں وہ مدتوں پڑے رہیں گے. لا یذوقون فیہا بردا ولا شرابا جس میں وہ ٹھنڈی چیز پینے کی چیز چکھ بھی نہیں پائیں گے. الا حمیما وغساقا سوائے گرم پانی اور پیپ کے. جزاء وفاقا جو برابر کی سزا کے طور پر ہوگا. انہم کانوا لا یرجون حسابا اس لیے کہ وہ حساب کی امید نہیں رکھتے تھے. وکذبوا بآیاتنا کذابا اور ہماری آیتوں کو جھٹلاتے تھے. وکل شیء احصیناہ کتابا اور ہر چیز کو ہم نے لکھ کر کتاب میں محفوظ کر رکھا ہے. فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا پھر تم چکھو پھر ہم تمہارے لیے ہرگز زیادہ نہیں کریں گے مگر عذاب ہی کو. ان للمتقین مفازا یقیناً متقیوں کے لیے کامیابی ہے. حدائق واعنابا باغات اور انگور. وکواعب اترابا اور نوجوان ہم عمر عورتیں. وکأسا دہاقا اور لباب بھرے جام ہیں. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا اس میں وہ نہ کوئی بیہودہ بات اور نہ جھوٹ سنیں گے. جزاء من ربك عطاء حسابا تیرے رب کی طرف سے بدلہ کے طور پر ہدیہ کے طور پر بھی حساب کے طور پر بھی. رب السماوات والارض وما بينهما الرحمن جو آسمانوں اور زمین اور ان چیزوں کا رب ہے جو ان کے درمیان ہے. لا يملكون منه خطابا رحمان تعالی ہے وہ اس سے بات کرنے کی طاقت بھی نہیں رکھ سکیں گے. یوم یقوم الروح والملائکة صفا جس دن روح اور فرشتے سب باندھ کر کھڑے ہوں گے. لا يتكلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا بول نہیں سکیں گے مگر وہی جن کو رحمان تعالی اجازت دے اور جو ٹھیک بات کہے. ذلک اليوم الحق یہ دن حق ہے. فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا پھر جو چاہے اپنے رب کے پاس ٹھکانہ بنا لے.
انا انذرناكم عذابا قريبا يقينا ہم نے تمہیں قریبی عذاب سے ڈرایا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا جس دن انسان دیکھے گا وہ اعمال جو اس کے ہاتھوں نے آگے بھیجے اور کافر کہے گا کہ اے کاش کہ میں مٹی ہوتا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والنازعات غرقا ان فرشتوں کی قسم جو سختی سے جان نکالنے والے ہیں والناشطات نشطا ان فرشتوں کی قسم جو سہولت سے جان نکالنے والے ہیں والسابحات سبحا اور ان فرشتوں کی قسم جو تیر کر آنے والے ہیں فالسابقات سبقا پھر ان فرشتوں کی قسم جو دوڑ کر آنے والے ہیں فالمدبرات امرا پھر ان فرشتوں کی قسم جو امور کی تدبیر کرنے والے ہیں یوم ترجف الرادفہ جس دن زلزلہ والی زلزلہ لے آئے گی تتبعوها الرادفہ جس کے پیچھے آئے گی پیچھے آنے والی قلوب یومئذ واجفہ دل اس دن دھڑک رہے ہوں گے ابصارها خاشعہ ان کی نظریں جھکی ہوئی ہوں گی یقولون انا لمردودون فی الحافرہ وہ کہتے ہیں کہ کیا ہم پہلی حالت میں لوٹائے جائیں گے اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَقِرًا کیا جبکہ ہم کھوکھلی ہڈیاں ہو جائیں گے قَالُوا تِلْكَ اِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ انہوں نے کہا کہ تب تو یہ لوٹنا خسارہ والا ہے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ وہ قیامت تو صرف ایک ہی ڈانٹ ہوگی فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةٌ کہ ایک دم وہ سب میدان میں حاضر ہو جائیں گے هَلْ أَتَاكَ حَدِيثُ مُوسَى کیا تمہارے پاس موسیٰ علیہ السلام کا قصہ پہنچا اِذْ نَادَاهُ رَبُّهُ بِالْوَادِ الْمُقَدَّسِ طُوَى جبکہ ان کے رب نے ان کو مقدس وادی طوا میں آواز دی اذهب الى فرعون انه طغى کہ جاؤ فرعون کے پاس اس لیے کہ اس نے سرکشی کی ہے فقل هل لك الى ان تزكى اور کہو کہ کیا تجھے رغبت ہے کہ تو پاک صاف بن جائے واهديك الى ربك فتخشى اور میں تجھے راستہ دکھاؤ تیرے رب کی طرف کہ تو تجھے ڈر پیدا ہو فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَى تو موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو بڑا معجزہ دکھایا فَكَذَّبَ وَعَصَى پھر اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَى پھر وہ پھیر کر بھاگا فَحَشَرَ فَنَادَى پھر اس نے لوگوں کو اکٹھا کیا پھر پکارا فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَى اور کہا کہ میں ہی تمہارا رب اعلیٰ ہوں فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى پھر اللہ نے اس کو دنیا اور آخرات کے عذاب میں پکڑ لیا اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى اقنان اس میں البتہ عبرت ہے اس شخص کے لیے جو ڈرے أَنْتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا کیا تمہارا پیدا کرنا مشکل ہے یا آسمان کا جو اللہ نے بنایا رفع سمکہ فسواہ جس کی چھت کو اس نے بلند کیا پھر اس کو ٹھیک بنایا واغطش لیلہ واخرج ضحاہا اور اس کی رات کو تاریک بنایا اور اس کی دھوپ کو نکالا والارض بعد ذلك دحاہا اور اس کے بعد زمین بچھائی واخرج منہا ماہا ومرعاہا اس میں سے اس کا پانی اور اس کی چراغہ یعنی چارہ کو نکالا والجبال ارساہا اور پہاڑوں کو گاڑ دیا متاعا لکم ولانعامکم تمہارے فائدہ کے لیے اور چوپاہوں کے لیے فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى پھر جب سب سے بڑی مصیبت آ جائے گی یوم یتذکر الانسان ما سعى جس دن انسان اپنے کیے کو یاد کرے گا وَبُرِّزَتِ الْجَحِيمُ لِمَنْ يَرَى اور جہنم کھول دی جائے گی اس شخص کے لیے جو دیکھے فَأَمَّا مَنْ طَغَى پھر جس نے سرکشی کی وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دی فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى تو جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ اور جو ڈرا اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى
اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات سے روکا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى فَيَقِنَانْ جَنَّتْ ہی اس کا ٹھکانہ ہے يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ اَيَّانَ مُرْسَاهَا وہ آپ سے قیامت کے متعلق سوال کرتے ہیں کہ کب اس سے واقع ہونا ہے فِيمَا أَنْتَ مِنْ ذِكْرَاهَا اس کے بتانے میں آپ کا کیا تعلق إِلَىٰ رَبِّكَ مُنْتَهَاهَا آپ کے رب کی کی طرف اس کے علم کا منتہا ہے انما انت منذر من یخشاها آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں اس شخص کو جو اس سے ڈرے کانہم یوم یرونہا لم یلبسوا الا عشیہ او ضحاها جس دن وہ قیامت کو دیکھیں گے گویا کہ وہ دنیا میں صرف ایک شام یا ایک صبح ٹھہرے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوا اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے عبس و تولى منہ بگاڑا اور اعراض کیا ان جاءہ الاعمى اس وجہ سے کہ آپ کے پاس ایک آندہ آیا وما یدنیک لعلہ یزکا اب کو کیا معلوم شاید وہ سور جائے او یذکر فتنفعہ الذکر یا نصیحت لے پھر اس سے نصیحت فائدہ دے اما من استغنا ہاں جو بے پرواہی برتتا ہے فانت له تصد تو آپ اس کے پیچھے پڑتے ہو وما علیک الا یذکر حالانکہ آپ پر کچھ نہیں اس میں کہ وہ پاک نہیں ہوتا واما من جاءک یسعى اور ہاں جو آپ کے پاس آتا ہے دوڑ کر وہ ہوا یخشا اور وہ ڈرتا بھی ہے فانت عنہ تلہا تو آپ اس سے تغافل برتتے ہو کلا انہا تذکرہ ہرگز نہیں یہ تو نصیحت ہے فمن شاء ذکرہ پھر جو چاہے اس سے نصیحت پکڑے فی صحف مکرمہ یہ باعزت صحیفوں میں ہے مرفوعت مطہرہ جو بلند ہے صاف ستھرے ہے بیعیدی سفرہ ایسے لکھنے والے فرشتوں کے ہاتھوں میں ہے جو باعزت فرما بردار ہے کرام بررہ جو باعزت فرما بردار ہے قتل الانسان ما اکفرہ انسان مارا جائے کہ کتنا وہ ناشکرہ ہے من ای شیء خلقہ کس چیز سے اللہ نے اس کو پیدا کیا من نطفہ سے اس کو پیدا کیا من نطفہ خلقہ فقدرہ نطفہ سے اس کو پیدا کیا پھر معین مقدار کے ساتھ اس کو بنایا ثم السبیل یسرہ پھر راستہ اس کے لیے آسان کیا ثم اماتہ فاقبرہ پھر اس کو موت دی پھر اس کو قبر میں پہنچایا ثم اذا شاء انشرہ پھر جب وہ اللہ چاہے گا تو اس سے قبر سے اٹھائے گا کلا لما یقضی ما امرہ ہرگز نہیں اب تک اس نے نہیں کیا وہ جس کا اللہ نے اس کو حکم دیا فلینظر الانسان الى طعامه پھر انسان کو چاہیے کہ وہ نظر اٹھائے اپنے کھانے کی طرف انا صببنا الماء صبا کہ ہم نے پانی اوپر سے ڈالا ثم شققنا الارض شقا پھر ہم نے زمین کو پھاڑا فانبتنا فيها حبا پھر ہم نے اس میں اناج اگایا وعنبا وقضبا اور انگور اور ترکاری وزیتونا ونخلا اور زیتون اور کھجور وحدائق غلبا اور غنے باغات وفاکہتا وابا اور میوہ اور چارہ متاعا لکم ولینعامکم تمہارے اپنے اور تمہارے چوپاؤں کے لیے فائدہ کی خاطر فإذا جاءت الصاخة پھر جب شور والی قیامت آ جائے گی یوم یفر المرء من اخیہ اس دن ہر شخص بھاگے گا اپنے بھائی سے وہ امی و ابی ہی اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے وہ صاحبتی ہی و بنی ہی اور اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں سے لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی ان میں سے ہر شخص کے لیے اس دن ایک فکر ہوگا جو اس کو ہر چیز سے بے پرواہ کر دے گا وجوہ یومئذ مسفرہ کچھ چہرے اس دن چمک رہے ہوں گے ضاحکۃ مستبشرہ ہنسی خوشی
وجوه يوم عين عليها غبر اور کچھ چہرے اس دن ایسے ہوں گے کہ ان پر غبار ہوگا ترحقها قطر ان پر سیاہی یعنی ذلت چھائی ہوئی ہوگی اولئک هم الكفرة الفجر یہی بدکار کافر ہوں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوا اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اذا الشمس كورت جب سورج لپٹ لیا جائے واذا النجوم انكدرت اور جب ستارے بے نور ہو جائے واذا الجبال سيرت اور جب پہاڑ چلائے جائے واذا العشار عطلت اور جب 10 مہینے کی گابن اونٹنی کولی چھوڑ دی جائے واذا الوحوش حشرت اور جب وحشی جانور اکٹھے کیے جائے واذا البحار سجرت اور جب سمندر آگ بنا دی جائے وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ اور جب تمام انسانوں کی ایک ایک قسم کو جمع کیا جائے وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ اور جب زندہ درگور کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ کہ کس گناہ میں اس سے قتل کیا گیا وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ اور جب نامہ اعمال کھولے جائے وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ اور جب آسمان کی کھال کھینچ لی جائے وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ اور جب جہنم بڑھائی جائے وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ اور جب جنت قریب لائی جائے عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ تو ہر شخص جان لے گا جو کچھ وہ لے کر آیا ہے فَلَا أُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ پھر میں قسم کھاتا ہوں ان ستاروں کی جو پیچھے ہٹنے والے الجوار الکنس سیدھے چلنے والے چھپنے والے ہیں واللیل اذا عسعس رات کی قسم جب وہ تاریخ ہو جائے والصبح اذا تنفس صبح کی قسم جب وہ سانس لے آ جائے انہ لقول رسول کریم یقیناً یہ قرآن ایسے بھیجے ہوئے معزز فرشتہ کا کلام ہے ذی قوت عند ذی العرش مکین جو قوت والا عرش والے کے پاس رہنے والا ہے مطاع ثم امین اللہ کا فرما بردار پھر امانت دار بھی ہے وما صاحبكم بمجنون اور تمہارے ساتھی نبی مجنون نہیں ہے وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ بے شک انہوں نے اس فرشتہ کو دیکھا ہے صاف آسمان کے کنارہ میں وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينِ اور وہ غائب کی چیزوں کے بتلانے میں بخیل نہیں ہے وَمَا هُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ اور قرآن شیطان مردود کا کلام نہیں ہے فَأَيْنَا تَذْهَبُونَ پھر تم کہا جا رہے ہو اِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ یہ قرآن تو تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے لمن شاء منکم ان یستقیم اس شخص کے لیے جو تم میں سے چاہے کہ وہ سیدھے راستہ پر رہے وما تشاءون الا ان یشاء اللہ رب العالمین اور اللہ رب العالمین کی مشیت پر تمہارا ارادہ موقوف ہے